ہیلو گائز، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اچھا، آج کل یہ شکایت آ رہی ہے کہ بھئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جوا بریڈ نہیں کری۔ تو یہ دیکھو ہماری جوا کس طرح بریڈ کر رہی ہے۔ آپ لوگ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں ہماری یہ جوا کس طرح بریڈ کر رہی ہے۔ دونوں جوڑے نے بریڈ سٹارٹ کر دی ہے۔ حالانکہ ابھی گرمی کا موسم سٹارٹ بھی ہو گیا ہے، بلکہ بہت زیادہ گرمی ہو رہی ہے اور ٹھنڈی جگہ اس کو دینی چاہیے۔ اگر ٹھنڈی جگہ آپ کے پاس نہیں ہے تو سائے والی جگہ پہ جو ہے نا دینا چاہیے، گرمی سے بچا دینا چاہیے اس کو، اور نرم غذا دینی چاہیے اس کو، زیادہ کہ چاول وغیرہ ہو گئے، ابلے ہوئے چاول ہو گئے، اور ان کو غذا میں نرم چاول دینے چاہیے ابلے ہوئے، اور مکئی کے دانے وغیرہ دینے چاہیے، اور کدو وغیرہ ہو گئے، لوکی وغیرہ ہو گیا، کدو کش میں کر کے دینا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ کیلشیم پوری کرنے کے لیے کیلشیم پی کی سیرپ دینی چاہیے 2 سے 3 قطرے دن میں، اور اس کے علاوہ جو ہے نا پانی میں ORS دینا چاہیے۔ سب سے پہلے اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ پانی دن میں 2 دفعہ چینج کرے، کیونکہ اس سے بیماری بہت جلدی لگ جاتی ہے۔ اور اگر آپ کا طوطا بیمار ہے، آپ کا جوا بیمار ہے، تو آپ ٹیرامائسین کے کیپسول آتے ہیں وہ آپ پانی ملا دیں۔ اس سے یہ ہے کہ جو بیماری وغیرہ ہوگی وہ اس سے ہٹ جائے گی۔ ٹیرامائسین کیپسول کی پک میں نے اوپر دے دی ہے، جس بھائی کو چاہیے پک دے کے وہ اپنے قریبی میڈیکل اسٹور سے خرید لیں۔ اور مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔